من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات وعيون. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللہ رب العالمین نے رمضان المبارک کے روزوں کو فرض فرمایا ایمان والوں پر، اور روزوں کی فرضیت کا تذکرہ فرما کر اس بات کا اعلان فرمایا کہ ایمان والو، تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے، اس کا مقصد یہ ہے کہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے. لعلکم تتقون، تاکہ تمہیں تقویٰ حاصل ہو جائے، تاکہ تم متقی بن جاؤ. تقویٰ کا حصول بندے کے لیے اس لیے ضروری ہے کہ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں وہی بندہ کامیاب و کامران ہو کر پہنچے گا اور اس کی بارگاہ میں سرخرو ہوگا جو بندہ تقوی کی منزل پر فائز ہوگا. مولا تبارک و تعالیٰ نے اپنے انہی بندوں کے لیے اپنی رضا اور خوشنودی کی بشارتیں عطا فرمائی ہیں، اور انہی تقوی والے بندوں کے لیے، متقی اور پرہیزگار بندوں کے لیے اللہ رب العالمین نے آخرت کی نعمتیں، جنت اور اس کی باغ و بہار، اور اس کے سبز و زار، اس اخروی ساری نعمتوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے انہی خوش نصیب بندوں کے لیے بیان فرمایا. اس مضمون کو بیان کرنے والی بیسیوں آیات کریمہ قرآن مقدس میں موجود ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل فرمائی ہیں، جو تقوی والے بندوں کے لیے، متقی اور پرہیزگار بندوں کے لیے رب تبارک و تعالیٰ نے انعام و اکرام کا اعلان فرمایا اور ان کے لیے انعام و اکرام کی نوازشات کے تذکرے فرمائے ہیں. انہی آیات کریمہ میں سے یہ آیت کریمہ بھی ہے جس کی تلاوت کا شرف میں نے حاصل کیا. مولا تعالی نے فرمایا: ان المتقین فی جنات وعیون، بے شک تقوی والے متقی بندے اور تقوی والے جو ہیں، بے شک وہی تقوی والے بندے کل قیامت کے دن انہیں کے لیے یہ اعلان ہوگا، انہی کے حق میں یہ فیصلہ ہوگا کہ یہ جنتوں میں ہوں گے، باغات میں ہوں گے اور نہروں میں ہوں گے، چشموں میں ہوں گے. فی جنات وعیون، تقوی و پرہیزگاری کے حصول کے لیے بندے کو اپنی زندگی میں
کوشش کرنی ہے کہ بندہ کسی طرح سے تقوی حاصل کر لے، پرہیزگاری حاصل کر لے. تقوی اور پرہیزگاری کے ذریعے سے ہی بندہ نہ صرف آخرت کی کامیابیاں اور کامرانیاں حاصل کر سکتا ہے، بلکہ دنیا میں بھی اللہ تبارک و تعالی تقوی اور پرہیزگاری کی بنا پر اسے بزرگی کا مقام عطا فرماتا ہے. کرامت و بزرگی، اللہ تبارک و تعالی نے کرامت و بزرگی کے لیے تقوی ہی کو مدار کے طور پر بیان فرمایا کہ بندہ جہاں پر عزت، جو ہم اپنی عام زبان میں، عام فہم و عام مفہوم میں جسے عزت کا مقام ہم سمجھتے اور کہتے ہیں، یہی عربی میں اس کو کرامت والا مقام بولتے ہیں. کرامت، عزت و تکریم، اسی سے کرامت ہے. عزت والا مقام، عزت پانا، تو عربی میں اس کے لیے لفظ کرامت کا لفظ بھی آتا، اکرام و تکریم جو آتا ہے، یعنی عزت دینا، اکرام و تکریم کا معاملہ، عزت و احترام دینے لینے کا جو معاملہ ہوتا ہے، کرامت کا لفظ استعمال ہوتا ہے. اللہ رب العالمین نے اس لفظ کا تذکرہ فرمایا، کرامت و بزرگی ہے، عزت و احترام ہے. فرمایا کہ تم میں سب سے زیادہ کرامت و بزرگی والا، تم میں سب سے زیادہ کرامت و بزرگی والا، عزت و احترام والا وہ بندہ ہے جس کے نزدیک، جس کے پاس زیادہ سے زیادہ تقوی موجود ہوگا. رب تبارک و تعالیٰ کا جو ارشاد ہے کلام پاک میں، جو آیت کریمہ ہے، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں سب سے زیادہ کرامت و بزرگی والا، یعنی عزت و احترام والا، تم میں سب سے زیادہ عزت و احترام والا، تم میں سب سے زیادہ کرامت و بزرگی والا کون ہے؟ فرمایا اتقاکم، تم میں جو سب سے زیادہ تقوی والا ہوگا، تم میں جو سب سے زیادہ پرہیزگاری والا ہوگا، وہی تم میں حقیقتاً زیادہ کرامت و بزرگی کا حقدار ہے. عمومی طور پر ہماری جو مادی طبیعتیں ہیں، جو ظاہری دنیا پر ٹکی ہوئی رہتی ہیں، اور ظاہر کو ہی ہم سب کچھ سمجھتے ہیں، اور ظاہر کے اعتبار سے بھی جو ظاہراً جو عمومی جو مزاج لوگوں کا رہتا ہے، اس کی مناسبت سے ہی اور اس کے اعتبار سے بھی ہم فیصلے بھی کر لیتے ہیں، ارادے بھی بنا لیتے ہیں، عمل بھی کرتے ہیں. ظاہری اعتبار سے، دنیوی اعتبار سے اسے اگر عزت، احترام، بزرگی اگر اسے حاصل نہ ہو تو وہ اس کی وجہ سے ہرگز یہ تصور نہ کرے کہ کرامت، بزرگی، عزت، احترام یہ جو ہے تقوی اور پرہیزگاری کی وجہ سے دنیا میں اگر حاصل نہ ہو تو اس کا اعتبار کرنا نہیں ہے، اس کا اعتبار کرنا نہیں ہے. حقیقتاً اللہ رب العالمین اس کا بدلہ، اس کی جزا اللہ تبارک و تعالی عطا فرمانے والا ہے، اور بندہ کل قیامت کے روز جب اٹھے گا، اس کی جب آنکھ کھلے گی، قبر سے جب بیدار ہوگا، قبر کی ایک نیند ہے، اس نیند سے جب بیدار ہوگا، عالم برزخ سے جب عالم آخرت کا اور قیامت کے دن جب وہ اپنی قبروں سے نکالا جائے گا، تو وہی انسان ہوں گے جو دنیا میں ہوں گے، جن سے اس کو وہ عزت و احترام نہ ملا ہوگا، جس کی بنا پر اس کے دل میں یہ خیال گزرا بھی کہ مجھ کو عزت و احترام
نہیں مل پایا، بزرگی اور کرامت کا مقام مجھ کو نہیں مل پایا، انہی کے تعلق سے وہ یہ خیال دنیا میں کرتا تھا ہوگا، لیکن کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے اس کو جو عزت و احترام کا مقام ملے گا، وہی سارے لوگ بھی ہوں گے جن کی طرف سے اسے کوئی دنیا میں عزت و احترام نہ ملی ہوگی، لیکن ان تمام کے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ اس تقوی والے اور پرہیزگاری والے بندے کو وہ اعزاز و اکرام کا مقام عطا فرمائے گا کہ وہ سارے کے سارے بندے اس پر رشک کریں گے، اس کے اس مقام و مرتبے پر رشک کریں گے، اور وہ اپنا حقیقی مقام کل قیامت کے دن دیکھے گا، جو رب تبارک و تعالیٰ نے وعدہ فرمایا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، بے شک تم تمام میں سب سے زیادہ کرامت و بزرگی اور عزت و احترام والا وہ ہے جو تم میں سب سے زیادہ پرہیزگاری والا ہوگا، پرہیزگار ہوگا، تقوی والا ہوگا. حکایات میں بہت ساری ایسی حکایتیں لکھی ہوتی جن کے ذریعے سے ہمیں حقیقتیں سمجھنے میں بہت آسانی ہوتی ہے، مدد ملتی ہے. لکھا ہے کہ ایک بزرگ نے، استاذ نے اپنے شاگرد کو یہ نصیحت کی، اور اہم ترین بات اس کے ذہن میں بٹھائی کہ بیٹا، دین جو ہے بہت بڑی دولت، دنیا کی کوئی دولت اس کے مقابلہ نہیں کر سکتی، اور دنیا کی ساری دولتیں دولت دین کے مقابلے میں ہیچ ہے، یعنی کم تر ہے، بالکل معمولی ہے. دین ایسی عظیم ترین دولت ہے. یہ بات اس کے ذہن، اس کے دماغ میں یہ بات بٹھا دی گئی. وہ اس بات کو اچھی طریقے سے اپنے دل و دماغ میں بٹھا لیا، اور بٹھانا چاہیے. اور حقیقت یہی ہے، دین بہت بڑی دولت، بہت عظیم دولت. اسی دین کی دولت کی بنا پر انسان کل آخرت کی ابد الآباد کی ہمیشہ کی زندگی میں دولت مند، سرخرو اور سرمایہ دار، بلکہ سرمایہ دار نہیں بلکہ حکومتوں کے تخت و تاج کا مالک ہوگا. حکومت، ایک حکومت کسی کی ہوتی ہے تو ایک خطے پر ہوتی ہے، ایک صوبے پر ہوتی ہے، ایک ریاست پر ہوتی ہے، کسی ایک ملک پر ہوتی ہے. لیکن ایک جنتی کو، ایک ادنا سا جنتی جسے جنت دے دی جائے گی، یعنی آخر کار جنت کا فیصلہ جس کے لیے، سمجھے، گناہگار بھی ہوگا لیکن ایمان کی اور دین اسلام کی دولت سے مالا مال ہوگا. اللہ تبارک و تعالی آخر کار اس کے حق میں جب جنت کا فیصلہ فرمائے گا ایمان اور اسلام کی بنا پر، کیونکہ جس کے دل میں، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا، یعنی ایمان کی دولت اس کے پاس موجود ہے، تو اللہ تبارک و تعالی اس بندے کو جنت میں داخل فرمائے گا. تو جنت تو اس کو مل کر ہی رہے گی صاحب ایمان کو. جنت مل کر، جب جنت ملے گی، ایک عام جنتی ہے، یعنی آخری درجے کا جنتی سمجھیے، اسے بھی جنت ملے گی، تو اس کی جنت کی وسعت جو بتائی گئی ہے وہ دنیا کا ساری روئے زمین جتنی ہے،
جس کو آج تک پورے طور پر ناپا نہیں جا سکا، ایک عام جنتی کی جنت بھی اس سے بڑی ہو گئی۔ اور پھر دنیا میں تو بنجر زمینیں بھی ہیں، پہاڑ پتھر بھی ہے، بنجر علاقے بھی ہیں، کوئی کوئی علاقے ہوتے ہیں بڑی جاذبیت ان کے اندر ہوتی ہے، دیدہ زیب ہوتے ہیں، سبزہ زار ان میں ہوتا ہے، ہرے بھرے ہوتے ہیں، خوشنما ہوتے ہیں، بہت سارے تو بنجر ہی پڑے رہتے ہیں، لیکن جنت میں ایسا کوئی تصور، اس کا نام ہی جنت ہے۔ جنت کا معنی ہے باغ، جنت کا معنی ہے باغ، جنات بولے تو باغ، معنی ہی اس کے باغ ہیں اتنے۔ تو وہ تو زمین کی جتنی وسعت ہے اس سے بڑی ایک عام جنتی کی جنت ہوگی، اتنی وسیع جنت۔ اللہ تبارک و تعالی دولت ایمان کی بنا پر یہ عظیم دولت حکم، اور اس پر اس کی حکومت ہے، اس کی مرضی چلنے والی، جہاں پر جو چاہے۔ لہم ما تشتہی انفسہم ولہم ما یدعون، جنتیوں کے لیے کیا ہے؟ ان کے لیے وہ سب کچھ ہے جو ان کا نفس چاہے گا، جو مانگیں گے، جو زبان پر آئے گا وہ بھی ان کے سامنے حاضر ہوگا، جو دل میں صرف اور صرف محض چاہت پیدا ہوگی وہ بھی ان کے لیے حاضر ہو جائے گا۔ آج کتنی چاہتیں، آرزوئیں، امنگیں ہوتی ہیں جو ہماری اپنے دل کی دل ہی میں رہ جاتی ہے، انسان کی آرزوئیں پوری نہیں ہوتی اور انسان دنیا سے گزر جاتا ہے، لیکن جنتی کی ہر چاہت اللہ تبارک و تعالیٰ پوری فرمائے گا۔ لہم ما تشتہی انفسہم، ما حرف عام ہے، جو کچھ ان کا نفس چاہے گا، ولہم ما یدعون، جو کچھ وہ مانگیں گے وہ سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں عطا فرما دے گا۔ وہ جنت کا معاملہ ہے، دولت دین کی بنا پر حاصل ہوتی، دین کی دولت۔ تو فرمایا کہ دین کی دولت بہت بڑی دولت ہے، بہت بڑا سرمایہ ہے۔ اللہ اکبر، بات بیٹھ گئی اس لڑکے کے دل و دماغ میں، بات بیٹھ گئی، استاذ نے سمجھایا، وہ سمجھ گیا دین کا سرمایہ اس کے پاس موجود ہے۔ اتفاق وہ کسی مقام سے گزر رہا تھا، اس کی چپل پاؤں میں پہنے جانے والی، اس کا جوتا ٹوٹ گیا۔ اب وہ دیکھا ایک موچی کو کہ وہاں بیٹھا ہے، موچی کے پاس گیا، جا کر اپنے پاس میں کوئی پیسے ابھی نہیں تھے، کوئی روپیہ پیسہ جو ہوتا اس کے پاس نہیں تھا، دیکھ لیا، جیب دیکھ لیا، کوئی پیسے نہیں ہیں۔ بہرکیف وہ موچی کے پاس جا کر اپنا جوتا بنانے دیا، موچی سے کہا کہ میرے پاس ابھی پیسے تو کچھ ہے نہیں، لیکن میں آپ کو دین کا ایک مسئلہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، دین کی ایک بات میں آپ کو سکھا دیتا ہوں۔ یہ اس کے اندر یہ پختہ یقین کے ساتھ یہ حوصلہ تھا کہ میرے پاس دین کا سرمایہ، استاذ نے سمجھایا، بزرگ نے سمجھایا کہ بہت بڑی دولت ہے دین، جب اتنی بڑی دولت ہے تو یہ دنیا کی یہ دولتیں سب اس کے مقابلے میں تو کچھ ہے ہی نہیں۔ تو اس کو سمجھایا کہ میں آپ کو دین کا ایک مسئلہ اور دین کی ایک بات میں آپ کو سکھا دیتا ہوں، آپ میرا جوتا بنا دیجئے۔ وہ ٹھہرا موچی، اس نے کہا کہ دین کا مسئلہ آپ اپنے پاس رکھیے، مجھ کو تو اس کے اتنے پیسے ہوتے، مجھ کو اس کے اتنے پیسے چاہیے۔ اب وہ تھوڑا سا مایوس ہو گیا، تو استاد نے تو کہا کہ دین کی دولت بہت بڑی دولت ہوتی ہے، بہت بڑا سرمایہ ہے دین کا۔ اللہ اکبر، واپس استاد کے پاس گیا اور استاد سے کہنے لگا مایوسی کے ساتھ کہ آپ نے تو کہا تھا کہ دین کی دولت بہت بڑی دولت ہوتی ہے، بہت بڑا سرمایہ ہوتا ہے، میں تو ایک معمولی سی اپنی چپل یا سلانے کا اور جوتا سلانے کا جو معاوضہ تھا میں وہ بھی ادا نہیں کر سکا اس کے بدلے میں۔ تو میں نے اپنا واقعہ سنایا کہ موچی سے کہا کہ میں دین کی بات آپ کو سکھا دوں گا، آپ میری چپل، میرا جوتا بنا دیجئے، میرے پاس کچھ اور پیسے وغیرہ تو نہیں ہیں۔ استاذ سمجھ گئے کہ یہ
یعنی میں نے جو اسے مسئلہ بتایا تھا، استاد نے اپنے پاس سے ایک ہیرا پتھر جو ہوتا ہے وہ نکالا، نکال کر اس بچے کے حوالے کیا، لڑکے کے نوجوان کے حوالے کیا کہ یہ ہیرا لے کر جاؤ ترکاری کی دکان پر، یہ پتھر لے کے جاؤ پتھر ترکاری کی دکان پر، لے جا کر اس سے ترکاری، معمولی سی ترکاری اس سے لو اور کہو کہ میرے پاس پیسے نہیں ہے، روپیہ پیسہ، یہ پتھر میرے پاس میں ہے، آپ یہ پتھر لے کر مجھ کو آپ ترکاری دیجئے، جی کوتمیر پودینہ آپ دیجئے، کوتمیر کا کٹا دے دیجئے اور یہ پتھر لیجئے، میرے پاس پیسے نہیں ہیں۔ گیا ترکاری کی دکان پر وہ لے کر، لے جا کر ترکاری والے کو وہ پتھر، بولا میرے پاس پیسہ نہیں ہے، آپ مجھ کو ترکاری دیجئے، کوتمیر پودینہ دیجئے، کوتمیر کا کٹا دیجئے اور یہ پتھر آپ رکھ لیجئے، اس کے عوض میں میرے پاس کچھ اور پیسے وغیرہ نہیں۔ ترکاری کی دکان والا پتھر لیا، ہاتھ میں لے کے دیکھا، واپس اس کے ہاتھ میں دیا، کوئی ترکاری ورکاری نہیں ملتی، کوتمیر کا پودینے، کوتمیر پودینے کا کٹا بھی نہیں ملتا، لے جاؤ یہ پتھر تمہارے کو مبارک ہو، تم لے کے جاؤ۔ پتھر واپس دے دیا ہاتھ میں، کوئی ترکاری وغیرہ نہیں ملتی، مجھ کو تو پیسے چاہیے، وہی 2 روپے کا کٹا ہے تو 2 روپے ہی چاہیے، 1 روپے کا کٹا ہے وہ 1 روپیہ ہی چاہیے۔ واپس پتھر ہاتھ میں تھما دیا، بھیج دیا واپس۔ تو وہ بزرگ نے یہ پہلے تو یہ کام کرا دیا، پھر وہی پتھر اس کے ہاتھ میں تھا، بچے کے بولا کہ بیٹا اب جاؤ وہ جوہری کی دکان پر جاؤ، سونے چاندی کی دکان، جوہر جو ہوتے ہیں، جوہری کی دکان پر جاؤ، جیولری کے شاپ پر جا کر یہ پتھر اس کو دو کہ اس کی کتنی قیمت ہے اس سے پوچھ لو، اس کی قیمت کتنی ہے اس سے پوچھ لو۔ وہ نوجوان گیا جوہری کی دکان پر، گیا جیولری شاپ پر، جا کر بولا کہ یہ پتھر ہے، یہ پتھر کی قیمت کتنی ہے آپ بتائیے۔ جیسے ہی جوہری نے دیکھا اس کے اپنے پاس، جوہری ہی پہچانتا ہے، جوہر کی شناخت جوہری کر سکتا ہے، جیسے ہی وہ پتھر اس نے دیکھا، پلٹایا الٹایا سب دیکھا پتھر کو، پھر اپنا طریقہ کار سے اسے جانچ لیا اور کہا کہ یہ ایک پتھر کی قیمت، اگر تمہیں چاہیے، تم اگر طلب کرتے ہو مجھ سے تو یہ ایک پتھر مجھ کو دے کر میری دکان کے سارے جواہرات، سونا چاندی جو کچھ میری دکان میں وہ سب کچھ تم لے سکتے ہو، اس ایک پتھر کی قیمت یہ سب کچھ ہے۔ بس واپس پتھر لیا اور آ گیا اپنے بزرگ استاذ کے پاس میں، پوچھا بیٹا کیا بات ہے، کیا ہوا؟ بتایا کہ حضرت معاملہ عجیب سا ہے، ترکاری والا تو ایک کٹا کوتمیر کا دینے کے لیے تیار نہیں تھا اس پتھر کے عوض میں، اس کی کیا قدر و قیمت ہو سکتی ہے، ایک کوتمیر کا کٹا نہیں مل سکتا تم کو، لے جاؤ واپس، بول کر پتھر ہویا میرے منہ پہ مار دیا۔ لیکن جب جوہری کی دکان پر میں یہی پتھر لے کر گیا تو اس نے تو یہ بتایا کہ دکان کا سارا سورا سونا چاندی اور سارے جواہرات اس کے بدلے میں تم لے سکتے ہو، اس پتھر کی قیمت وہ قیمت ہے کہ ساری دکان اس کی قیمت بن جا سکتی ہے۔ بس بولا کہ بیٹا بس یہی فرق ہے، دین کی قدر و قیمت، دین کی جو قدر و قیمت ہے، دین سرمایہ ہے، عظیم ترین سرمایہ ہے، دین عظیم ترین سرمایہ ہے، اس کی قدر و قیمت ایک موچی بھلا کیا جان سکتا ہے، چپل سینے والا وہ دنیا دار کیا جان سکتا ہے، اس کی قدر و قیمت تو اللہ والوں کے پاس ہے، وہ جوہری ہوتے ہیں اللہ کے پاس ہے، اللہ والوں کے پاس اس کی قدر و قیمت ہوتی ہے، اس کی قدر و قیمت جس طرح سے پتھر کی قیمت، اس پتھر کی قیمت ایک ترکاری فروش نہیں جان سکتا، اس جوہر کی قیمت تو جوہری جانتا ہے، تو دین کی قدر و قیمت بھی اللہ اور اللہ والے جانتے ہیں۔ تو پھر وہ یقین کی کیفیت اس کے اندر تازہ ہو گئی اور ہمیشہ کے لیے تابندہ ہو گئی کہ ایسا عظیم ترین سرمایہ دین اسلام کا سرمایہ ہے، اس عظیم ترین سرمایہ کے مقابلے میں کوئی سرمایہ نہیں، اللہ تعالیٰ نے اس دین اسلام اور دین کے سرمایہ سے مجھ کو مالا مال فرمایا ہے۔ یہ کیفیت، یہ یقین کی کیفیت، یہ یقین کی کیفیت ہر مومن اور مسلمان کے اندر ہونی چاہیے، دین اسلام دین کی دولت سے مالا مال ہو کر ایک تقوی کا، ایک صرف ایمان اور اسلام سے مالا مال ہو گیا، اپنی زندگی کو اعمال صالحہ سے آراستہ نہ بھی کیا، گناہوں پر
مصر رہ کر زندگی بھی گزارا ہوگا، لیکن اسلام اور ایمان کی دولت سے مالا مال ہے، تو تقوی کا ایک حصہ اس کے اندر موجود ہے. لیکن مزید حرام حلال کی تمیز کر کر، فرائض واجبات کا خیال کرتا ہوا، حرام اور ناجائز چیزوں سے اپنے آپ کو بچاتا ہوا جب زندگی گزارتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ تقوی کی منزلیں، اس کے تقوی کی منزلیں وہ طے کرتا ہوا اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کا تقوی اور تقرب کا وہ مقام پا لیتا ہے. پھر ان کے لیے، تقوی والوں کے لیے بشارتیں کلام پاک میں بارہا موجود ہیں. قرآن مقدس کو کتاب ہدایت ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ساتھ ساتھ اس خصوصیت کو بھی بیان فرمایا. یہودا ہدایت کا سر چشمہ ہے، قرآن ہدا ہے، ہدایت کا سامان فراہم کرتی ہے. ساتھ ساتھ فرمایا ہدل للمتقین، تقوی والوں کے لیے ہدایت ہے، متقین کے لیے ہدایت ہے، جن کے اندر تقوی اور پرہیزگاری کی صلاحیت موجود رہتی ہے، قرآن کتاب ہدایت ہے ان کے لیے. پھر تقوی والوں کی صفات اللہ تعالیٰ نے آگے بیان فرمائی ہے، انشاءاللہ آگے مزید اس کا تذکرہ ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام پر لطف و کرم فرمائے. مولا تبارک و تعالیٰ ایمان اور ہدایت کی دولت ہمارے دلوں میں مولا تبارک و تعالی جاگزی فرمائے اور اس پر استقامت نصیب فرمائے. آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین.